دینی بیانات، شرعی مسائل، اسلامی وظائف اور عقائد کے متعلق معلومات کے لیے مفتی عزیر گل سکھروی کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا عنوان اور مسئلہ یہ ہے کہ انجیکشن کے ذریعے سے اتارے گئے دودھ سے حرمت رضاعت ثابت ہوگی یا نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر زید کی بیوی نے اپنی بہن کی بیٹی یعنی اپنی بھانجی کو دودھ پلایا اور انجیکشن لگوائی، اس انجیکشن کے ذریعے سے سینے سے دودھ اترا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے، اس نے اس بچی کو دودھ پلایا، تو پھر یہ ہے کہ زید اس کا رضاعی باپ بنے گا یا نہیں بنے گا، یہ مسئلہ ہے۔ دیکھیں، اس کا جواب یہ ہے کہ زید اس کا باپ رضاعی نہیں بنے گا، کیونکہ اس کے سینے میں جو دودھ اترا ہے، زید کی بیوی کے سینے میں جو دودھ اترا ہے وہ انجیکشن کے ذریعے سے اترا ہے، زید کی وجہ سے یعنی شوہر کی وجہ سے نہیں اترا ہے۔ لہذا زید اس بچی کے لیے رضاعی باپ نہیں بنے گا، بلکہ اس کے لیے نامحرم ہوگا، اور البتہ جو جس کو دودھ پلایا ہے وہ ماں کے لیے اس کی رضاعی بیٹی بن جائے گی اور وہ ماں اس کی رضاعی ماں بن جائے گی۔